बुलेटिन के आगाज में अहम खबर आपको देंगे। हुकूमत ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को बैरून मुमालिक से मिलने वाली तहाइफ की तफसीलात देने से इनकार कर दिया है और शहरी को वज़ीर-ए-आज़म के तहाइफ की तफसीलात फराहम करने का इंफॉर्मेशन कमीशन का हुक्म इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया है। हुकूमत ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया कि तहाइफ की तफसीलात देने से गैर ज़रूरी खबरें फैलेंगी। आपको अपडेट कर रहे हैं, हुकूमत ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को बैरून ममालिक से मिलने वाले तहाइफ की तफसीलात देने से इनकार कर दिया है। मज़ीद जान लेते हैं नुमाइंदा 92 न्यूज़ हुसैन अहमद से। हुसैन अहमद, आगाह कीजिएगा, हुकूमत की जानिब से क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया गया? जी बिल्कुल, दरख्वास्त गुजार हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उन्होंने रजू किया और उन्होंने बताया कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को बैरून ममालिक से क्या तोहफे मिले हैं। हुकूमत तफसीलात देने से इनकारी है और वफाकी हुकूमत ने इमरान खान को बतौर वज़ीर-ए-आज़म मिलने वाले तहाइफ को क्लासीफाइड करार दे दिया है। काबीना डिवीजन ने इंफॉर्मेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का हुक्म इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया है। असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल अदालत में पेश हुए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पाकिस्तान इंफॉर्मेशन कमीशन और शहरी इब्रार खालिद को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया है। काबीना डिवीजन ने कहा है कि सरबराहान ममलिकत के दरमियान तहाइफ का तबादला बैनुर रियासती ताल्लुकात का आकाश है, जबकि ऐसे तहाइफ की तफसील इजरा से मीडिया हाइक और गैर जरूरी खबरें फैलेंगी। काबीना डिवीजन ने दरखास्त में कहा कि बेबुनियाद खबरें फैलने से मुख्तलिफ ममालिक के साथ ताल्लुकात मुतासर होंगे, जबकि मुल्की वकार मजबूर होगा। जबकि शहरी को वज़ीर-ए-आज़म के तहाइफ की तफसीलात देने का इंफॉर्मेशन कमीशन का हुक्म जो है वो चैलेंज किया गया था, जिस पर अहकामात इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने जारी किए हैं। जी, गैर ज़रूरी खबरें फैलने से रोकने के लिए इकदाम उठाया गया है। हुसैन अहमद, आपका शुक्रिया। और वज़ीर-ए-आज़म का 4G स्पेक्ट्रम की हालिया नीलामी में मतलूबा हदफ हासिल न कर सकने पर नोटिस। 9 सितंबर को नीलामी में 4 की बजाय सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन कंपनी ने स्पेक्ट्रम खरीदा, जबकि वज़ीर-ए-आज़म ने $1 अरब हदफ के मुकाबले में सिर्फ $279 मिलियन वसूली पर बरहमी का इजहार किया है। डॉलर की कदर में इजाफा और गैर यकीनी एक्सचेंज रेट 3 मोबाइल फ़ोन कंपनीज ने बोली में हिस्सा न लेने की वजह बताई है। और इसी हवाले से आपको आगाह कर रही हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने 4G स्पेक्ट्रम की हालिया नीलामी में मतलूबा हदफ हासिल न करने का नोटिस ले लिया है। 9 सितंबर को नीलामी में 4 के बजाय सिर्फ एक मोबाइल फ़ोन कंपनी ने स्पेक्ट्रम ख़रीदा था। इसी पर बात करने के लिए ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी हमारे साथ मौजूद हैं। सुहेल इकबाल भट्टी, बताइएगा, नाकामी की क्या वजूहत सामने आ रही हैं? जी देखिए, पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी ने वजारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, वजारत खजाना और इंटरनेशनल कंसल्टेंट से मुशावरत के बाद 9 सितंबर को 4G स्पेक्ट्रम का ऑक्शन का इनेकाद किया था, जिसमें 4 मोबाइल फोन कंपनियों के बजाय सिर्फ एक कंपनी ने रस्मी बोली में हिस्सा लिया और $1 अरब का हदफ था, लेकिन हुकूमत को सिर्फ $279 मिलियन वसूल हो सके, जिसके बाद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक आला सतही इजलास के दौरान इस मामले के ऊपर नोटिस लेते हुए बरहमी का इजहार किया है और इसकी वजूहात जानने की कोशिश की गई कि क्या वजह थी कि पाकिस्तान के अंदर जहां पर हुकूमती वज़रा ये क्लेम कर रहे हैं कि मोबाइल फोन कंपनियों की कारकर्दगी इंतहाई खराब हो चुकी है, लेकिन उसके बावजूद अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए उन्होंने इजाफी 4G स्पेक्ट्रम क्यों नहीं खरीदा। जिसके जवाब में ज़राए का ये कहना है कि ये जस्टिफिकेशन दी गई कि मोबाइल फोन कंपनियों को हिदायत की गई है और वो जल्द इजाफी स्पेक्ट्रम खरीदेंगी, चूंकि उनके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। तमाम ज़राए का कहना है कि डॉलर की कदर में इजाफा और गैर यकीनी एक्सचेंज रेट के बायस 3 मोबाइल फोन कंपनियों ने बोली में हिस्सा नहीं लिया, क्योंकि इस वक्त 4G और 3G के जो सार्फिन हैं उनकी तादाद 10 करोड़ के लगभग पहुंच चुकी है और कंपनियों का ये कहना है कि एक्सपेंसिव स्पेक्ट्रम खरीद कर मार्केट के अंदर मजीद इन्वेस्टमेंट नहीं करनी चाहिए और गैर यकीनी एक्सचेंज रेट भी उनकी राह में एक सबसे बड़ी रुकावट है। ताहम वज़रा ने प्राइम मिनिस्टर की बरहमी को दूर करने के लिए तसल्लियां दी हैं कि मोबाइल फोन कंपनी अपनी कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए पाबंद हैं और इस सिलसिले में वो उम्मीद की जा रही है कि मजीद 4G स्पेक्ट्रम लाजम खरीदेंगी। जी, सुहेल इकबाल भट्टी, आपका शुक्रिया। पाकिस्तानी नशात मेंबर ऑफ बरतानवी पार्लियामेंट, शेडो डिप्टी लीडर ऑफ द हाउस डॉक्टर मोहम्मद अफजल खान ने बरतानवी हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान को रेड लिस्ट से निकाले जाने का खैर मकदम करते हुए कहा कि अप्रैल से जो लोग पाकिस्तान में फंसे हुए थे अब वो भी वापस आ सकेंगे और पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान ट्रेड और टूरिज्म को भी फ़ायदा होगा। अपने वीडियो पैगाम में उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आप भी देखिए। मैं वेलकम करता हूं गवर्नमेंट की इस डिसीजन को कि 22 सितंबर से पाकिस्तान, बांग्लादेश और भी चंद दूसरे ममालिक हैं जिनको रेड लिस्ट से निकाल दिया गया है। इससे हमारी कम्युनिटी को बहुत फ़ायदा पहुंचेगा। बहुत अरसे से ये जो कि अप्रैल से ये मसला चल रहा था
اور بہت سی فیملیز کو تھاؤزنڈس آف پاؤنڈس کی کاسٹ بھی امپلیکیشن ہوئی ہیں، اور بہت سی فیملی ایکچولی اسٹک بھی ہوئی ہیں پاکستان اور بنگلہ دیش میں. تو اب ان کو موقع مل جائے گا کہ وہ واپس بھی آ سکیں گے. اور اس کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو افغانستان کی سچویشن ہے اس میں پاکستان بہت ہی امپورٹنٹ ملک ہے. اس میں ہیومنٹیرین کی جو بات ہوتی ہے اور سیف پیسیج کی جو بات ہے، اس میں بھی اس مسئلے کو ہیلپ ہوگی. میں APPG برٹن اور پاکستان کی ٹریڈ اور ٹورزم کا چیئر بھی ہوں، اس لحاظ سے بھی میں سمجھتا ہوں ہمیں فائدہ ہوگا کہ لوگ آپ ایزیلی موو اراؤنڈ کر سکیں گے اور ٹریڈ کو اور ٹورزم کو فردر ڈیولپ کر سکیں گے. راشٹرل میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی ایسوسی ایشن کی جانب سے یوم پاکستان کی مناسبت سے ایک سالانہ ڈنر کا اہتمام کیا گیا. تقریب میں کونسل جنرل مانچسٹر طارق وزیر، ممبر آف پارلیمنٹ افضل خان، ہاؤس آف لارڈز کے رکن واجد خان، میئر آف راچڈیل کونسلر عاصم رشید سمیت دیگر اہم سیاسی و سماجی شخصیات نے خصوصی شرکت کی. تقریب کا احوال بتائیں گے اعتزاز عاصم چودھری. یوم پاکستان کی مناسبت سے پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی ایسوسی ایشن کی جانب سے منعقدہ سالانہ ڈنر کی تقریب مقامی ہال میں منعقد کی گئی. تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا. میئر آف راچڈیل کونسلر عاصم رشید نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ تقریب ہمیں اپنے پیارے ملک پاکستان کی یاد دلاتی ہے. پاکستان کا قیام لاکھوں قربانیوں کے بعد عمل میں آیا. سب سے پہلے تو خوشی کی بات یہ ہے کہ آج پاکستان کو جو ریڈ لسٹ سے نکالا گیا ہے اور جو کہ ٹریول گائیڈ لائنز اب چینج ہوئی ہیں اور ریسٹرکشن سے ہم باہر نکلے ہیں، اور بہت سے لوگوں کو جو مسائل کا سامنا تھا اس سے ہم لوگ باہر نکلے ہیں. تمام پارلیمنٹیرینز کی جو ایفرٹ ہے، ہمارے برٹش پاکستانی پارلیمنٹیرینز جو ہیں، اس کے علاوہ جو ہماری ڈپلومیٹک ایفرٹس ہیں، ہائی کمیشن اور کونسلیٹ آفیسز نے جو کام کیا، مبارکباد کے تمام مستحق ہیں. سابق ممبر یورپین پارلیمنٹ ڈاکٹر سجاد کریم نے کہا کہ پاکستان کا ریڈ لسٹ سے نکلنا ہم سب کی مشترکہ کوششوں سے عمل میں آیا ہے. To be celebrating Pakistan Independence Day today, albeit belatedly, on the day that we receive information that travel once again between Pakistan and the UK can take place on a much freer basis, is something that we greatly welcome. ممبر آف پارلیمنٹ برطانیہ افضل خان اور ہاؤس آف لارڈز کے رکن واجد خان نے بھی تقریب سے خطاب کیا اور کہا کہ پاکستان کا ریڈ لسٹ سے نکلنا بڑا اہم ہے، کیونکہ دونوں اطراف میں ہزاروں لوگ اپنے پیاروں سے ملنے کے لیے منتظر تھے. امیزنگ کہ آج یہاں پاکستان کشمیری کمیونٹی ایسوسی ایشن کی طرف سے کیسلر سینٹر میں ہمارے بھائی عاصم رشید جو یہاں کے میئر بھی ہیں فرسٹ سٹیزن، ایک بہت اچھا کلچرل قوالی پروگرام رکھا ہوا ہے. اور ساتھ اس میں ڈبل خوشی یہ ہو رہی ہے کہ آج پاکستان کو ریڈ لسٹ سے نکال دیا گیا ہے. ہم پچھلے اپریل سے اس پہ کوشش کر رہے تھے، ہم سمجھتے تھے یہ بہت ہی انفیئر تھا، بٹ اٹس اے گڈ نیوز کہ ہماری کمیونٹی اب فریلی آ جا سکے گی. خبر تو آ گئی ہے کہ ریڈ لسٹ سے ہم پاکستان نکل گیا ہے، لیکن یہ بہت ہی پہلے آنے چاہیے. تو گورنمنٹ کے اوپر میں سخت تنقید کرتا ہوں کہ جس طریقے سے انہوں نے پاکستان جو فیملیز کو انہوں نے ذلیل کیا ہے، اور میرے بہت سخت الفاظ ہیں، لیکن کیونکہ فیملیز ایک دوسرے سے سیپریٹ ہو گئے ہیں، تجارت ختم ہوا ہے، اور اس کا بنیاد کیا ہے؟ سائنس نہیں، ڈیٹا نہیں تھا، یہ سیاسی فیصلہ تھا. لیڈر آف راچڈیل کونسل کونسلر نیل ایمٹ نے کہا کہ راچڈیل ایک کثیر ثقافتی ورثہ رکھنے والا شہر ہے. برطانوی معاشرے میں پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی کا اہم کردار ہے. That we own together. Nobody owns culture. We share that together. We're enriched by our different cultures. I just want to make one political point tonight, and the political point simply is this. I was delighted to see the changes that's been announced today about the removal of Pakistan from the red list. اس موقع پر پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی ایسوسی ایشن کے نئے عہدیداران اعتزاز عاصم چودھری کو نائب صدر برائے کشمیر ریجن اور راجہ صغیر احمد کو جوائنٹ سیکرٹری منتخب کیا گیا. کونسلر جنرل مانچسٹر طارق وزیر اور میئر آف راچڈیل کونسلر عاصم رشید نے سرٹیفکیٹس تقسیم کیے. پاکستان فائنلی اتنے مہینوں کے بعد ان کی ریڈ لسٹ سے نکل گیا، اور اس میں جو ہماری کمیونٹی ڈائسپورا، ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ دونوں سائڈ پہ، ہماری جو بیوروکریسی ہے دونوں سائڈ پہ،
اور باقی جتنے لوگوں نے اس میں محنت کی ہے, اپنی اپنی انپٹ دی ہے, تو میں سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. تقریب کے آخر میں محفل سماع کا اہتمام کیا گیا تھا. مہمانوں کے لیے صابری برادران نے حاضرین کو جھومنے پر مجبور کر دیا. ساتھی رپورٹر راجہ واجد کے ساتھ اعتزاز عاصم چودھری, 92 نیوز, روچڈیل. آئرلینڈ میں ایگل ایونٹس GAV کرکٹ ٹورنامنٹ ڈبلن میں شروع ہو گیا, جس میں 10 ٹیمز حصہ لے رہی ہیں. میچز دیکھنے کے لیے شائقین کی بڑی تعداد گراؤنڈز کا رخ کر رہی ہے. فیصل مرزا رپورٹ کریں گے. آئرلینڈ کے دارالحکومت ڈبلن میں سالانہ کرکٹ ٹورنامنٹ شروع ہو گیا. کرکٹ ٹورنامنٹ میں اس سال 10 ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں, جس میں گولف ساؤتھ ایشین ممالک کے کھلاڑیوں کو کھیلنے کا موقع ملا ہے. اس ٹورنامنٹ کے زیادہ تر میچز ڈبلن کیسل ناک کے کرکٹ گراؤنڈ میں کروائے جائیں گے, جبکہ کچھ میچز ڈبلن 15 کی دوسری کرکٹ گراؤنڈ میں رکھے گئے ہیں, جس کے لیے گراؤنڈز میں خصوصی انتظامات کیے گئے ہیں. پارکنگ کی سہولت اور کچھ فاصلے پر موجود دیسی ریسٹورانٹس کی موجودگی کی وجہ سے ساؤتھ ایشین کمیونٹی کی بڑی تعداد ان میچز کو دیکھنے کے لیے گراؤنڈز کا رخ کر رہی ہے. یہ جو ڈبلن میں ہم نے ٹورنامنٹ آرگنائز کیا ہے, ہم سب سے پہلے تو سارے کھلاڑیوں کو, ہمارے اسپانسرز کو تھینک یو کرتے ہیں کہ کووڈ کے بعد سب لوگ اکٹھے ہوئے ہیں اور کرکٹ کے تھرو ہم بیک ٹو نارمل آ رہے ہیں. تو ایسی ایکٹیویٹیز بہت ہیلدی ہوتی ہیں. سارے لڑکوں کی ایفرٹ تھی اور ہم نے ایشین ٹائیگر لاسٹ ٹائم فائنل میں پہنچے ہیں. اس ٹائم ہم نے 2 میچ لگاتار جیتے ہیں اور بیسٹ آف لک جو ہے نا ہمارے سارے لڑکوں کو. I think in Ireland there's loads of talent. There's too much talent in Ireland and they all have like immigration issues and all their problems and I'm one of them and I hopefully will get them sorted and play for Ireland. میرے خیال میں بڑی ہیلدی ایکٹیویٹیز ہے پاکستانی کمیونٹیز کے لیے. دوسرے جو انٹرنیشنل کمیونٹیز ہے جو کرکٹ کو لائک کرتے ہیں, میرے خیال میں اس طرح کے ایونٹ زیادہ ہونے چاہیے. ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਗਾਵ ਕ੍ਰਿਕਟ ਕਲੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਹੈ. ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਅੰਦਰ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਸੀ ਤੇ ਮਨ ਬੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਸੀ. ਅਸੀਂ ਬੜਾ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਕੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ. ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅਮਾਰ ਤੇ ਨਜਮ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਵੀਰਾਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉਦਮ ਕੀਤਾ ਵਾ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਟੂਰਨਾਮੈਂਟ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ. I'm here to enjoy cricket today. My son is playing here. It's a beautiful weather, sunny weather in Dublin. So what else do you need? یہ بہت ٹف ہوتا ہے اس کو آرگنائز کرنا, اسپیشلی یہاں پہ آئرلینڈ میں, کیونکہ ہر کوئی بندہ یہاں پہ آتا ہے کام کرنے کے لیے. کسی کا کالج ہوتا ہے تو ٹائمنگ کا ایشو ہوتا ہے سب کی. اور سب سے بڑا مین ایشو یہاں پہ آئرلینڈ میں ہے ویدر کا, کیونکہ ویدر یہاں پہ اسٹیبل نہیں ہوتا. کبھی ویدر پہ یہاں پہ بارش ہو رہی ہے, کبھی کچھ ہو رہا ہے. تو اللہ کا شکر ہے پھر بھی الحمدللہ پچھلے 3 سال سے ہم لوگ اس کو آرگنائز کر رہے ہیں الحمدللہ, اینڈ اٹ از گوئنگ ویل. وی ہیو ریپرزینٹڈ ٹو ساؤتھ ایشین ہنٹر, اور ایسے میچ پہلے تو نہیں ہوتے تھے لیکن پچھلے 1-2 سال سے کچھ ہماری مکس کمیونٹی انڈیا پاکستان کی جو آرگنائز کر رہی ہیں. اور اس سال یہ 2nd ٹورنامنٹ ہو رہا ہے, ہم نے پہلے بھی کھیلا تھا. میں لمرک سے آیا ہوں اس ٹورنامنٹ کو سپورٹ کرنے کے لیے. We are here to watch the cricket and we really enjoy it. And we are supporting Pakistan. Pakistan Zindabad! ٹورنامنٹ کی مینجمنٹ کا کہنا ہے کہ ہماری بھرپور کوشش ہے کہ ہم اس ٹورنامنٹ کی مدد سے نہ صرف شائقین کرکٹ کو ایک اچھی کرکٹ دیکھنے کا موقع دیں, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ساؤتھ ایشین ٹیلنٹ کو بھی سامنے آنے کا چانس دیں, جو شاید مستقبل میں آئرلینڈ کی نیشنل ٹیم کا حصہ بن سکیں, جو ہمارے لیے ایک فخر کی بات ہوگی. آئرلینڈ میں لوکل بزنسز کے تعاون سے گیو گروپ یہاں کرکٹ ٹورنامنٹس کا ارینج کر رہا ہے, اور یہاں پر زیادہ تعداد میں ساؤتھ ایشین جو پلیئرس ہیں وہ دیکھنے کو نظر آ رہے ہیں. بہت اچھا ٹیلنٹ ہے آئرلینڈ میں جو نکل کے باہر آ رہا ہے, اور امید کی جاتی ہے کہ یہ ٹیلنٹ جو ہے آئرلینڈ کی جو نیشنل ٹیمز ہیں یا جو ان کا جو لوکل کرکٹ کا جو اسٹرکچر ہے وہاں تک ریچ آؤٹ کریں گے. فیصل مرزا, 92 نیوز, ڈبلن, آئرلینڈ. ناظرین, سعودی عرب میں محبان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس ہوئی, جس میں سیاسی جماعتوں کے عمائدین اور کمیونٹی کے دیگر افراد نے شرکت کی, جبکہ مقررین نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر روشنی ڈالی. ریاض سے رپورٹ کریں گے عمیر علی. سعودی دارالحکومت ریاض میں آل پارٹیز رحمت للعالمین کانفرنس کا روح پرور انعقاد ہوا, جس میں شرکاء کا کہنا تھا کہ اسلام امن کا دین ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات انسانیت کی بھلائی اور اعلیٰ اخلاقیات کا عملی درس دیتی ہیں, اور آپ کا اسوہ حسنہ ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. شرکاء نے کہا ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرنے میں اپنا کردار ادا کریں اور معاشرے کو اسلامی اقدار کے مطابق ڈھالیں. محبان رحمت للعالمین
तंजीम के सरपरस्त आला मौलाना अब्दुल मालिक मुजाहिद का कहना था कि हमारी फलाह सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इख्तियार करने में है और हमें चाहिए कि हम अपनी मौजूदा और आइंदा नस्लों को इस्लामी तालीमात से बेहतर अंदाज के साथ रूशनास करवाएं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मुआशरे की तामीर नौ को फरोग़ दें। इससे जहाँ मुआशरा अदल इंसाफ पर तश्कील पाएगा, वहीं इस्लामोफोबिया का खात्मा भी होगा। नबी अलैहिस्सलाम की सीरत कभी ख़त्म नहीं हो सकती। आपको ताज्जुब होगा और खुशी भी होगी, कम से कम 2000 से ज़्यादा किताबें जो हैं वो नबी अलैहिस्सलाम की सीरत के ऊपर लिखी जा चुकी हैं। और जिस वक़्त ये जो नापाक खाके शाये हुए, उसके बाद इतनी किताबें शाया हुई, इतनी किताबें शाया हुई। तकरीब से कोऑर्डिनेटर वकार नसीम वामिक, हाफिज अब्दुल वहीद, अरशद तबस्सुम, मौलाना हबीबुल्लाह, एहसन अब्बासी, खालिद अकरम राना, रियाज राठौर, इसहाक मेमन, डॉक्टर मुजम्मिल शाह, ताज मोहम्मद और दीगर ने खिताब किया। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी का फ्रैंकफर्ट पहुंचने पर तहरीक इंसाफ जर्मनी के कारकुनान ने वालेहाना इस्तकबाल किया। उन्होंने जर्मनी के मुख्तलिफ शहरों का दौरा भी किया और पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुलाकातें की। असगर मिर्जा की रिपोर्ट। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी, जो इन दिनों यूरोप के निजी दौरे पर हैं, फ्रैंकफर्ट पहुंचे तो तहरीक इंसाफ जर्मनी के कारकुनान ने उनका वालेहाना इस्तकबाल किया। चौधरी मजहर की मेज़बानी में उन्होंने जर्मनी के मुख्तलिफ शहरों हाइडेलबर्ग, फ्रैंकफर्ट और हागन का दौरा किया और पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुलाकातें की। शायर मशरिक अल्लामा मोहम्मद इकबाल, जो जर्मनी में ज़ेर तालीम भी रहे, उनके नाम से मनसूब जर्मन हुकूमत ने हाइडेलबर्ग में एक गली जिसका नाम इकबाल स्ट्रीट रखा गया है, कासिम सूरी खुसूसी तौर पर वो गली देखने हाइडेलबर्ग भी गए। फ्रैंकफर्ट पहुंचे तो कारकुनों की हौसला अफजाई के लिए शिराज गिलानी की नई दुकान का इफ्तिताह करने चौधरी मजहर और लियाकत अली शाद के साथ पहुंच गए और अपने हाथों से इफ्तिताह किया। इस मौका पर मशहूर समाजी शख्सियत तुफैल हुसैन भट्ट, जो दहाइयों से पीपल्स पार्टी के जियाले रहे, उन्होंने इमरान खान की क़ियादत पर एतमाद करते हुए तहरीक इंसाफ में शमूलियत का ऐलान किया। कासिम सूरी ने तुफैल हुसैन भट्ट को तहरीक इंसाफ में खुशामदीद कहा और उनके इस फैसले को खुशाइंद करार दिया।